فرماتے تھے کہ میں نے کوئی منظر قبر سے زیادہ بھیانک نہیں دیکھا، ماں رائے تو منظر قط الا القبر افزع منه. یہ سب کو اسی فکر کرنی ہے کیونکہ یہ آدمی کی پہلی منزل ہے آخر کی منزل ہوگی. اگر یہ چیز ہو گئی تو آخرت کی پوری ٹھیک ہو جاتی ہے. اس لیے ہم اپنے لیے بھی دعا کریں اور مرحوم کے لیے بھی دعا کریں کیونکہ آخرت کے سبھی ہم مسافر جا رہے ہیں. دعا مانگو. اللهم اغفر لي ولأخي وادخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين.